بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ کون سی چیز ہے جس کی گاڑی کو ضرورت بھی نہیں مگر پھر بھی گاڑی اس کے بغیر نہیں چل سکتی صحیح جواب ہے شور وہ کون سی چیز ہے جو بھاگ نہیں سکتی مگر پھر بھی لوگ اس کو باندھ کر رکھتے ہیں صحیح جواب ہے ہاتھ کی گھڑی وہ کون سی چیز سردی میں چھوٹی اور گرمی میں بڑی ہو جاتی ہے صحیح جواب ہے دن وہ کون سی چیز ہے جس کو کھانے سے انسان بچ جاتا ہے اور لگنے سے مر جاتا ہے صحیح جواب ہے گولی کون سی چیز خود نہیں تھکتی مگر سب کو تھکا دیتی ہے صحیح جواب ہے سڑک خالص ہیرا پانی میں کس رنگ کا نظر آتا ہے صحیح جواب ہے خالص ہیرا اگر پانی میں رکھا ہو تو نظر نہیں آتا